बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहजाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहजाद ऑफिशियल। नाज़रीन, खित्ते में तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल में पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, ये आज का हमारा मौजू है। इस पर कुछ कुछ गुफ्तगू होगी। आर्मी चीफ दौरा अमरीका पर हैं, वहाँ पे क्या मामला चल रहे हैं, इस पर भी गुफ्तगू की जाएगी। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, आज अमेरिका की जानिब से बड़ी अजीबो-गरीब पॉलिसी रखी जा रही है मुसलमानों के हवाले से बिलअमूम और पाकिस्तान के हवाले से बिलखुसूस। जब ये फ़लस्तीन का इशू हुआ था तो अमेरिका ने इस अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के हवाले से जो करारदाद पेश की गई थी यूएई की जानिब से, उसको वेटो कर दिया था। यानी अक्सरियती राय के बावजूद अमेरिका ने उसको वेटो करके इसराइल की हिमायत की और फ़लस्तीनियों की मुखालफत की। तो इसका वाज़ेह मतलब ये था, अमेरिका की जानब से ये पैगाम दिया गया कि वो इसराइली जारहियत में इसराइल के साथ है और फ़लस्तीनी बेगुनाहों के कत्ल-ए-आम में बराबर का शरीक है। इस जारहियत के साथ-साथ अगर हम जायज़ा लें तो उससे पहले जो बाइडन को ये कहा गया कि इसराइल की जारहियत की वजह से मुसलमान जो हैं वो इसराइली मसनूआत का बाइकाट कर रहे हैं और इससे कारोबारी सरगर्मियों पर असर पड़ सकता है। तो जो बाइडन ने बड़ा खौफनाक बयान दिया था। उसने बयान दिया था कि इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये मुसलमान 2 दिन उस पर बाइकाट करेंगे और तीसरे दिन ये दुम मिलाते हुए हमारे पीछे आ जाएँगे। तो ये उन्होंने मुसलमानों को तशबीह दी थी कि ये दुम मिलाते हुए पीछे आ जाएँगे। तो उस पोज़ीशन में जब जो बाइडन मुसलमानों के बारे में ये राय रखता है, जब वो फ़लस्तीनियों के खिलाफ़, उन पर होने वाले मज़ालिम के खिलाफ़ होने वाली करारदाद को वेटो करता है, तो उस पोज़ीशन में आर्मी चीफ़ अमेरिका पहुँचे और उन्होंने दौरा किया। ये वो पॉइंट था जहाँ पर आर्मी चीफ़ अपना वज़न बढ़ा सकते थे और ये कह सकते थे कि इस वक्त जो मुस्लिम उम्मा के हालात हैं, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, उनमें ज़रूरत नहीं है कि अमेरिका का दौरा किया जाए। और फिर जो बाइडन की जो पॉलिसियाँ थी, जो बाइडन के जो बयानात थे, उनको भी बुनियाद बनाकर इस पर एतराज़ किया जा सकता था, मगर नहीं किया गया। और उसकी वजह ये है कि आर्मी चीफ़ और पाकिस्तानी हुकूमत ये समझती है कि अमेरिका के साथ हमारे बेहतर ताल्लुकात ही हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं, जबकि ज़मीनी हक़ाइक़ इसके बिल्कुल बरअक्स हैं। अगर हम ख़ित्ते में होती हुई तब्दीली को देखें तो रूस और चीन जो है वो लीडिंग रोल अदा करते हुए ख़ित्ते में बड़ी तब्दीली ला रहे हैं। यही वजह है कि चीन ने देरीना दुश्मनों को, देरीना हरीफों को यकजा कर दिया। ईरान और सऊदी अरब की सुलह करवा कर उन्होंने ये खित्ते में एक बहुत बड़ा कदम उठाया है और इसके समरात जो हैं वो इंतहाई पॉजिटिव है, क्योंकि अब तुर्की, ईरान, शाम और इराक और दीगर जो अरब ममालिक हैं, सऊदी अरब समेत, ये चीनी और रशियन ब्लॉक में आ रहे हैं। शुमाली कोरिया इनके साथ ऑलरेडी शरीक है। तो इस इत्तेहाद में जो है वो खित्ते की सूरत हाल तेज़ी से तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है। अब बीजिंग में इजलास हुआ है गुज़िश्ता हफ्ते, कि उसमें ये था कि सऊदी अरब और ईरान और चीन के जो नुमाइंदगान शरीक थे और आपस के ताल्लुकात के हवाले से कुछ तजारती और मुआशी सरगर्मियों के हवाले से वहाँ पर तबादला ख्याल किया गया। और जून में सऊदी अरब में इस हवाले से ये तीनों ममालिक का इजलास होगा। इसके अलावा भी जो मुख्तलिफ सरगर्मियाँ हैं वो जारी है। ईरान ने खित्ते के 33 ममालिक के लिए अपने वीज़े की पाबंदी ख़त्म कर दी है और उनको वीज़ा ऑन अराइवल मिलेगा। और उसमें दिलचस्प बात यह है कि इन ममालिक में इंडिया और सऊदी अरब भी शामिल है। यानी इंडिया और सऊदी अरब को भी ईरान ने वीज़े की ऑफ़र से मुस्तस्ना करार दे दिया, यानी वीज़े की शर्त से मुस्तस्ना करार दिया। लेकिन पाकिस्तान इन ममालिक की शर्त लिस्ट में नहीं है। ये जो 33 ममालिक की फ़हरिस्त ईरान ने जारी की है उसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है। इस हवाले से जब ईरान के कुछ ज़िम्मेदारान से बात हुई तो वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान पर अब हमें एतमाद नहीं रहा। वजह ये है कि पाकिस्तान ने हर मोड़ पर ईरान के साथ दोहरा म्यार इख्तियार किया है। ये पाक ईरान गैस पाइपलाइन का जो मंसूबा था उसकी अगर बात की जाए, या दीगर तिजारती सरगर्मियाँ जो ईरान के साथ जारी हैं उनकी बात की जाए, तो उनमें ईरान और पाकिस्तान के बाहमी ताल्लुकात, जो एक हमसाया मुल्क होने के नाते हमें ये राइट है कि हम एक दूसरे के साथ तिजारत बरकरार रख सकते हैं। लेकिन इन तमाम मामलात में पाकिस्तान ने हमेशा अमेरिका की राय को तरजीह दी है और ईरान को कभी भी उन्होंने वो अहमियत नहीं दी जो अमेरिका को दी जाती है। तो इस वजह से चीन भी अभी हमारे
پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے کچھ گریز پا ہے، اور اسی طرح ایران بھی، جبکہ سعودی عرب بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں اس بات کا اظہار کر چکا ہے کہ پاکستان کے ساتھ معاملات ہمیشہ خسارے میں ہی رہے ہیں۔ ان کا دوسرے لفظوں میں یہ کہنا ہے کہ پاکستانی مانگنے تو آ جاتے ہیں، لیکن جب دینے کا ٹائم آتا ہے تو اس وقت راہ فرار اختیار کر لیتے ہیں۔ تو اس قسم کی کچھ آراء ان حلقوں میں بھی سننے کو مل رہی ہیں۔ تو یہ پوزیشن ہے کہ جب ہم خطے میں تیزی سے ہوتی ہوئی تبدیلی سے فائدہ اٹھانے کی بجائے ہم کسی اور طرف نکل گئے ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ اس وقت ہمارے جو ملک کا سیاسی بحران ہے، اس میں سب سے بڑا فیکٹر خود امریکہ ہے۔ اگر ہم عمران خان کی بات کریں یا دیگر سیاسی معاملات اور مسائل کی بات کریں تو اس میں امریکہ کا ہاتھ ہی دکھائی دیتا ہے۔ اب عوامی سطح پر جب پریشر بڑا ہے انتخابات کے حوالے سے، تو امریکہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ آپ الیکشن کروائیں۔ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ان میں بنیادی طور پر یہی دباؤ تھا کہ جی الیکشن کروائیں، کیونکہ بڑا پریشر ہے عوام کی جانب سے۔ تو اس پر جب انہیں کہا گیا امریکیوں کو کہ الیکشن نہیں ہو سکتے، اگر ہوتے ہیں تو پاکستان ٹوٹنے کا خطرہ ہے، کیونکہ کے پی کے میں کچھ ایسی آوازیں اٹھی تھی جنہوں نے بنگلہ دیش کا اشارہ دیا تھا اور کہا تھا کہ اگر بنگلہ دیش جدا ہو سکتا ہے تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس قسم کے خوفناک بیانات سامنے آنے کے بعد جب امریکہ کو یہ بتایا گیا کہ اس طرح کے معاملات ہیں، اگر کچھ اقدامات کیے جاتے ہیں تو پاکستان ٹوٹنے کا خدشہ ہے، تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں۔ دوسرے لفظوں میں انہیں پاکستان کی اہمیت ہی نہیں۔ اور اب ایک خوفناک جو خبر ہمارے مشرقی ملک انڈیا کی جانب سے ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کو گرین سگنل دے دیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے، اور انڈیا کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کشمیر پر مکمل قبضہ کر لیں اور مکمل اختیار اپنا لے لیں۔ اس کے علاوہ یہ بات ہے کہ انڈیا نے ہمارے آزاد کشمیر کے بھی حلقے بنا دیے اور ان کی بھی نشستیں مختص کر کے اپنے جو کشمیر کی اسمبلی بنائی جائے گی اس میں ان کو بھی شامل کیا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ایک خوفناک چیز ہے کہ ہمارے آزاد کشمیر کی بھی نشستیں انڈیا کے مقبوضہ کشمیر میں شامل کر کے ایک نئی اسٹیٹ کو فارمیٹ کیا گیا ہے، اور یہ بہت بڑی خوفناک چیز ہے۔ اس پر جب آرمی چیف نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے بھارت کے اس اقدام کے حوالے سے کہ بھارتی عدالت نے یہ فیصلہ دیا ہے جو کہ خلاف قانون ہے، تو اس پر اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے کوئی جواب نہیں دیا۔ انہوں نے خاموشی سے آرمی چیف کی بات سن تو لی، لیکن آگے سے انہوں نے کوئی ہوں ہاں نہیں کی، کوئی انہوں نے مذمت نہیں کی، کوئی انہوں نے تائید نہیں کی، کوئی انہوں نے مخالفت نہیں کی، بلکہ خاموشی سے انہوں نے آرمی چیف کی بات سن کر معاملہ وہیں پہ ختم کر دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا، یہ ایک اشارہ تھا کہ وہ بھارت کے اس اقدام کی تائید کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے اس وقت صورتحال ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جب یو این او میں یہ قرارداد پیش کی گئی تو اس میں بھی یہ فلسطین کے حوالے سے، تو اس میں امریکہ نے واضح طور پر ویٹو کیا تھا۔ تو ہمیں اس کو بھی دیکھتے ہوئے، کیونکہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے اور پوری دنیا، اسلامی دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں، لیکن پاکستان وہ کردار ادا کر رہا ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ امریکہ کا کوئی ریاست ہے، اس کی غلام ریاست ہے، اور انہی کے کہنے پر ساری پالیسیاں انہی کی چل رہی ہیں۔ اور اب جب انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو اس میں بھی ایسے پوزیشن بنائی جا رہی ہے کہ ایک پارٹی کو بالکل دبا دیا گیا ہے اور باقی پارٹیوں کے لیے باقاعدہ جو ہے وہ پلینگ فیلڈ جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا گیا، اور کہا گیا کہ وہ جیسے مرضی کریں، وہ ریلیاں نکالیں، وہ جلسے کریں، ان کو جلسے کرنے کی اجازت ہے ایک جماعت کو، جبکہ دیگر جماعتوں کے لیے ایسا ماحول نہیں ہے، بلکہ ان کے ساتھ امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے۔ اور اس میں بالخصوص پی ٹی آئی کو تو خصوصی طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ انہیں نہ جلسہ کرنے کی اجازت ہے، نہ کوئی ریلی نکال سکتے ہیں، نہ کوئی کارنر میٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو اس پوزیشن میں ناظرین کیسے کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں جو انتخابات ہیں وہ شفاف ہوں گے یا غیر جانبدارانہ ہوں گے؟ اس کے علاوہ پیٹرو ڈالر جو ان کا معاہدہ ہے امریکہ کا سعودی عرب کے ساتھ، وہ بھی اباؤٹ ٹو اینڈ ہے، اور جنوری میں انشاءاللہ یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس معاہدے کو بھی ختم کر کے جو علاقائی کرنسی میں یہ لین دین ہوگا، اور اس میں روس، چین اور سعودی عرب اور ترکی، ایران یہ کردار ادا کریں گے، اور ممکن ہے کہ کوئی اپنی علاقائی کرنسی بنا دی جائے یا اپنی ملکوں کی کرنسیوں میں ہی لین دین ہو۔ تو اس حوالے سے بھی جو پیٹرو ڈالر منصوبے کی وجہ سے امریکہ کو فائدہ مل رہا تھا، اس سے بھی اب امریکہ ہاتھ دھونے جا رہا ہے، اور یوں امریکہ کے ساتھ ساتھ اس کا ڈالر بھی مشرق وسطیٰ سے نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ جب امریکہ اور ڈالر مشرق وسطیٰ سے نکل رہے ہیں، اس وقت ہم پتہ نہیں کیوں اور کس پالیسی کے تحت ابھی تک اس گرتی ہوئی دیوار کا ساتھ دے رہے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تسمر شداد کو اجازت دیجیے، اللہ کی نگہبان۔